बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वीवर्स, आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 31 जनवरी 2025 है। इस्लामी कैलेंडर के लिहाज से यकम शाबान 1446 की तारीख बनती है। सऊदी अरब और दीगर खलीजी ममालिक से मुतल्लिका अहम तरीन खबरें रोज़ाना की बुनियाद पर आपसे शेयर की जाती हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए व्यूवर हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल बटन में ऑल के ऑप्शन को सिलेक्ट कीजिएगा ताकि तमाम वीडियो बर वक्त आपको मिलती रहें। सऊदी अरब के अहम शहर ताइफ से खबर आई है कि गेस्ट हाउस में गैर कानूनी तौर पर पोल्ट्री फार्म चलाने वाले मारूफ ब्रांड के नाम के पैकेट तैयार करके मुर्गियां फरोख्त करने वाले गैर मुल्कियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। अलसेल अल कबीर म्यूनिसिपैलिटी ने कानून नाफिज करने वाले इदारों के ताउन से बड़ी कार्रवाई की है। बल्दिया के इदारे की जानिब से मजीद कहा गया कि एशियाई कारकुनों ने गेस्ट हाउस में पोल्ट्री फार्म खोल रखा था जहां सेहत के म्यार का ख्याल रखे बगैर मुर्गियों को मारूफ ब्रांड के पैकेट और थैलियों में पैक करके मार्केट में सप्लाई करते थे। बल्दिया ने कहा कि मौके से मुर्गियों की मुतअद्दद मारूफ ब्रांड की 90,000 थैलियां, जाली तारीख इंतहा यानी एक्सपायरी डेट के स्टिकर्स और 90 जिंदा मुर्गियां जिन्हें ज़िबा करने के लिए तैयार किया गया था जब्त कर ली गई हैं। बल्दिया ने कहा कि तिजारती जालसाजी और बल्दिया के कवानीन की खिलाफवर्जी करने के बायस इन अफराद को गिरफ्तार किया गया है। यकीनन ऐसे अफराद सज़ा और जुर्माने के बाद डिपोर्ट किए जाते हैं। सऊदी वजारत अफरादी क़ुव्वत की जानिब से नए एलामी के मुताबिक नए कवानीन बाकायदा तौर पर सऊदी अरब में नाफिजुल अमल हो चुके हैं, जिसमें वाज़ेह तौर पर बताया गया था कि कीवा कॉन्ट्रैक्ट करना अब हर कंपनी पर लाजम करार दे दिया गया है। कोई भी वर्कर कीवा कॉन्ट्रैक्ट के बगैर किसी जगह पर काम ना करे। अगर कोई भी कंपनी कफील कीवा कॉन्ट्रैक्ट नहीं करती तो इनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। कीवा कॉन्ट्रैक्ट में अब मुआहदे का प्रबोशरी पीरियड 90 दिन की बजाय 180 दिन मुकर्रर किया जाएगा। याद रखें, लेबर कवानीन में यह तब्दीली कर दी गई है। पहले 90 दिन का प्रबोशरी पीरियड होता था, 180 दिन कफील और कंपनी के मुश्तरका ताउन के साथ आगे बढ़ाया जाता था, मगर अब 180 दिन मुकर्रर कर दिया गया है, जिसमें वर्कर जब चाहे कंपनी को छोड़ सकता है और इसी तरह से कंपनी भी अपने कारकुन को बगैर किसी वजह के फारिग कर सकती है। याद रखें, इस बारे में पहले भी कुछ इतलात आई थी। मजीद इतलात आई हैं कि इस लॉ को बाकायदा इम्प्लीमेंट यानी नाफिज कर दिया गया है। मजीद इस कानून में जो तब्दीली की गई है उसके मुताबिक कोई भी कंपनी अगर किसी वर्कर को काम से फारिग करेगी यानी 180 दिन गुजरने के बाद, जो कि 6 महीने का पीरियड बनता है, उसके लिहाज से उसे 2 महीने पहले कारकुन को मुतला करना होगा कि कारकुन की मजीद खिदमत इस कंपनी को नहीं चाहिए, लिहाजा वो दूसरी मुलाजमत तलाश कर ले। अगर कोई कारकुन किसी कंपनी को छोड़ना चाहता है तो मुआहदा ख़त्म होने से 30 दिन पहले इसे कंपनी को लाजमन इतला देनी होगी और ये तमाम बातें मुआहदे में दर्ज होनी चाहिए। मुआहदे में ये बात बिल्कुल वाज़ेह तौर पर होनी चाहिए कि मुआहदा कितने अरसे का है, तनख्वाह कितनी है, काम किस दिन शुरू किया गया, ये तमाम चीज़ें मुआहदे में लाजमन दर्ज होनी चाहिए और ये बाकायदा तौर पर सऊदी अरब में 100% ये कवानीन राइज कर दिए गए हैं। इससे पहले मुख्तलिफ कंपनियां कीवा कॉन्ट्रैक्ट नहीं कराती थी, गुरफा तजारिया कराकर मुलाजमीन के मुआहदों को कंटिन्यू करती थी। अब ऐसा नहीं होगा। तमाम कॉन्ट्रैक्ट जो बेहतरीन किस्म का प्लेटफॉर्म सऊदी हुकूमत ने लॉन्च किया है, कीवा कॉन्ट्रैक्ट कहलाता है। इसके जरिए अब कारकुनों और कंपनियों के दरमियान मुलाजमत के मुआहदे यकीनी बनाए जाएंगे। सऊदी अरब के मुख्तलिफ शहरों में गुज़श्ता दिनों कुछ ऐसी इतलात आई थीं कि मुतअद्दिद अफराद जहरीली खुराक खाने की बिना पर बीमार हुए, जिन्हें फौरी तौर पर इमरजेंसी में हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया और मुतल्लिका रेस्टोरेंट्स के खिलाफ इदारों ने कार्रवाई की।
اب اس بارے میں مزید اعلامیہ جاری ہوا ہے کہ سعودی فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی نے زہریلی خوراک کے حوالے سے سزاؤں کا باقاعدہ ایک چارٹ اور قوانین جاری کر دیے ہیں۔ ریسٹورانٹس اور اشیاء خورد و نوش کی دکانوں کے علاوہ گودام اور فیکٹریوں پر بھی قوانین کا مکمل اطلاق کیا جائے گا۔ سعودی عرب کے ذرائع ابلاغ کے مطابق اس چارٹ میں کہا گیا ہے کہ زہریلی خوراک ثابت ہونے پر متاثر ہونے والے فی فرد کے حساب سے 60,000 ریال تک کا جرمانہ کیا جا سکتا ہے۔ فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی کا مزید کہنا ہے کہ زہریلی خوراک کے واقعات کو روکنے کے لیے بتائے گئے تمام قوانین پر عمل کرنا ضروری ہے۔ اتھارٹی کی ٹیمیں اشیاء خورد و نوش کی دکانوں، ہوٹلوں، گوداموں کا مستقل بنیادوں پر جائزہ لیں گی تاکہ کسی بھی خلاف ورزی پر فوراً ایکشن لیا جا سکے۔ جاری کیے گئے چارٹ کے مطابق جو ہوٹل، کیفیٹیریا، فاسٹ فوڈ کے سینٹرز سے لی گئی کسی بھی قسم کی خوراک سے اگر زہر کا اثر ثابت ہو گیا تو اتھارٹی کی ٹیمیں فوری طور پر وہاں سے کھانے پینے کے نمونے اپنی تحویل میں لے کر ان کا معائنہ کریں گی تاکہ خوراک میں زہریلے مواد کا پتہ کیا جا سکے۔ دکانوں اور ریسٹورانٹس وغیرہ کے اشیاء خورد و نوش یعنی کھانے پینے کی چیزوں میں زہریلے مواد کی موجودگی ثابت ہونے پر کم سے کم 3,000 سے 30,000 ریال جرمانہ کیا جائے گا۔ کھانے پینے کی اشیاء کی فیکٹریوں یا گودام جہاں سے خام مال سپلائی کیا گیا ہو اگر وہ متاثر کیے گئے تو جرمانے کی رقم ڈبل ہوگی جو کم سے کم 6,000 اور زیادہ سے زیادہ 60,000 ریال تک جا سکتی ہے۔ اتھارٹی کا مزید کہنا ہے کہ زہریلی خوراک سے کسی کی ہلاکت یا جسمانی طور پر معذور ہونے کی صورت میں متاثرہ دکاندار یا ادارے کے خلاف مقدمہ دائر کر کے چلان پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کیا جائے گا جہاں سے قانون کے مطابق مکمل کارروائی کی جائے گی۔ سعودی عرب میں رہنے والے تمام غیر ملکی افراد قوانین کا احترام کریں کیونکہ قوانین پر عمل درآمد کرنے سے ہی آپ بہتر انداز میں سعودی عرب میں رہ سکتے ہیں ورنہ قوانین کا سامنا کرنے کے لیے تیار رہا جائے۔ سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں نیو مربع منصوبے کے تحت دنیا کا سب سے پیچیدہ تعمیراتی ڈھانچہ موقف جسے انگلش میں اسکوائر کہا جاتا ہے تعمیر کیا جا رہا ہے۔ سعودی عرب کے ذرائع ابلاغ کے مطابق یہ عمارت ریاض کی جدید ترقیاتی منصوبوں میں سے سب سے اہم تصور کی جا رہی ہے جو جدید اور کثیر المقاصد کا تعمیراتی شاہکار ہوگی اور ریاض کے بڑے منصوبوں میں اسے منفرد مقام حاصل ہوگا۔ یاد رہے المربع نامی اس عمارت میں 400 میٹر یہ لمبی، 400 میٹر چوڑی اور 400 میٹر ہی بلند ہوگی جبکہ اس کا مجموعی حجم یعنی والیوم 1000 میٹر سے زیادہ ہوگا۔ زیر زمین رقبہ جس حد تک وسیع ہے سرنگوں اور تجارتی مراکز پر مشتمل ہوگا۔ حجم دبئی مال کے برابر ہوگا اور اس کے ساتھ ساتھ اسے مزید بڑھایا جا سکے گا۔ مربع اس اہم شاہکار کو تعمیر کرنے والی کمپنی کا کہنا ہے کہ ایفل ٹاور جتنا ایک فلک بوس ٹاور اس کے اندر بنے گا یہ دنیا کا پہلا ایسا ٹاور ہوگا جو کسی عمارت کے اندر تعمیر کیا جائے گا۔ سعودی عرب اور دیگر خلیجی ممالک میں موسم میں کافی تبدیلی رونما ہو رہی ہے۔ کبھی تھوڑی گرمی ہو جاتی ہے اور پھر اچانک دوبارہ سے سردی شروع ہو جاتی ہے۔ اس بارے میں جب محکمہ موسمیات سے رابطہ کیا گیا تو ان کی جانب سے کہا گیا کہ سعودی عرب اور دیگر خلیجی ممالک میں سردی کی نئی لہر آ چکی ہے۔ سعودی عرب کے خاص طور پر وسطی علاقے جس میں ریاض ریجن خاص طور پر شامل ہے سردی کی نئی لہر رہے گی جو کہ درمیانے درجے کی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ سردی کی لہر جمعرات سے شروع ہو گئی ہے اور اگلے 2 دن تک یہی موسم برقرار رہے گا۔ ہفتے اور اتوار کی رات میں کچھ تبدیلی رونما ہو سکتی ہے۔ محکمہ موسمیات نے مزید کہا ہے کہ سردی کی لہر سے شمالی اور وسطی علاقے زیادہ متاثر ہوں گے تاہم باقی علاقوں میں بھی اس کی تاثیر محسوس کی جائے گی۔ محکمہ موسمیات نے مزید کہا کہ جازان، عسیر بہا اور مکہ المکرمہ ریجن جس میں جدہ بھی شامل ہے بالائی علاقوں میں کافی بادل گہرے چھائے رہیں گے جبکہ کہیں ہلکی اور کہیں درمیانے درجے کی بارش کی بھی امید ہے۔ محکمے نے مزید کہا کہ تبوک، حائل اور قصیم میں دھند چھائی رہے گی جبکہ ریاض اور مشرقی ریجن میں ہلکی بارش کا امکان ہے۔ دھند والے علاقوں میں ڈرائیونگ کے دوران خاص طور پر فوگ لائٹس کا استعمال کیا جائے اور احتیاط برتی جائے۔
سعودی عرب سے لاکھوں سعودی شہری اور غیر ملکی افراد بحرین کا ویکینڈ کے لحاظ سے سفر کرتے ہیں۔ اطلاعات کچھ آ رہی ہیں کہ بحرینی ڈیجیٹل گورنمنٹ کے جو متعلقہ سیکشنز ہیں اس میں ڈیجیٹل سروس میں کچھ خرابی پیدا ہوئی، جس کی بنا پر پل سے گزرنے والی ہزاروں گاڑیاں پھنس گئیں اور کافی تاخیر کا شکار ہوئیں۔ اطلاعات کے مطابق بحرینی ڈیجیٹل گورنمنٹ کا کہنا ہے کہ مختلف نوعیت کے ڈیجیٹل سروس میں پیدا ہونے والی عارضی خرابی تھی، جسے اپ گریڈ کر کے بہتر کر دیا گیا ہے۔ بحرین میں ڈیجیٹل سروس کی اپ گریڈیشن اور مینٹیننس کی وجہ سے مملکت اور بحرین کے مابین شاہ فہد پل پر امیگریشن خدمات کسی حد تک متاثر ہوئیں، جس کی وجہ سے سرحدی چوکی پر گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئیں۔